सर जी और रजी दादा किथे गया पहले वाला सर जी। अस्सलाम वालेकुम जी। अभी आपने जो वीडियो मुलाहिज़ा फरमाई है ये गुज़िश्ता साल की है। 9 फरवरी 2019 को जब मुझे ले जाया गया था उठा के और उसके बाद फिर FIA के हवाले कर दिया गया था। तो उस वक्त जब मैं 3 दिन के बाद ज़मानत मिलने के बाद रिहा होकर वापस आया तो मतीउल्लाह जान साहब जो थे वो इस्लामाबाद से तमाम अहबाब को इकट्ठा करके मेरे साथ यकजहती का इजहार करने के लिए आए। और भी बहुत सारे लोग थे उस काफ़िले के अंदर, लेकिन ये जो क्लिप था ये उन्हीं में से, जो बाकी काफ़िले के जो लोग थे उन्हीं में से एक शरीर दोस्त ने रिकॉर्ड कर लिया और मुझे भेजा कि अब ये मतीउल्लाह के साथ शेयर करो, ज़रा उसको समझ आए। तो मैंने कहा कि नहीं, मैंने वो शेयर नहीं करना, मैं उसे सोशल मीडिया पे डालूंगा। और बुनियादी तौर पे होता क्या है जी, चूँकि ज़ाहिर है कि मैं इस ट्रॉमा में से गुज़रा हूँ तो मुझे पता है कि मतीउल्लाह जान जो है वो इस वक्त किस हालत में से गुज़र रहे हैं। मतीउल्लाह जान जो है वो एक दबंग सहाफ़ी हैं। मेरा उनसे बहुत पुराना ताल्लुक़ है। हम एक अदारे में 2 मुख्तलिफ़ स्टेशंस पे काम भी करते रहे और कुलीगशिप का भी एक रिश्ता बनता है। वंस अपॉन ए टाइम तो था, तो फिर ना वो उस अदारे में रहे ना मैं रहा, लेकिन बहरहाल एक जो ताल्लुक़ होता है। फिर जब उन्होंने बहुत सारी ऐसी बातें की जिससे मुझे ज़ाती तौर पे इख्तलाफ भी है, मेरा आप नुक्ता नज़र समझ लें, मेरा नुक्ता नज़र है कि सहाफ़त होती है। आपका काम आवाज़ लगाना है, आप आवाज़ लगाएं, ख़बर दें, ख़बर का तज्ज़िया करके दें, ठीक है, लेकिन उस ख़बर की बुनियाद के ऊपर ना कोई पोजीशन नहीं ले सकते आप एक जुल्म होता हुआ देख के उसकी FIR में ना मुद्दई बन सकते हैं ना गवाह बन सकते हैं, ये आपका मनसब नहीं है। आप उसके मुद्दई की और उसके गवाहों की आवाज़ ज़रूर बन सकते हैं और वो आप बने, और जब आप उसमें स्टेक होल्डर बन जाते हैं तो फिर तो आप एक पार्टी हुए ना, और पार्टी जो है पार्टी के तौर पे तो आप उस वाक़े की सही डिस्क्रिप्शन बयान ही नहीं कर सकते। तो इसलिए, लेकिन यहाँ पे मती साहब जो हैं उनका नुक्ता नज़र और है कि शायद मुझे लगता है, लेकिन बहरहाल ये मेरा नुक्ता नज़र है जर्नलिज्म के हवाले से। होता क्या है जी, जब वो उठाते हैं, मैं एक और डिस्क्रिप्शन में बता चुका हूँ, पाकिस्तान के अंदर बहुत सारे अदारे जो हैं वो वजूद में आ चुके हुए हैं जिनका अदरवाइज़ कोई वजूद नहीं है, उनका कोई जवाज़ नहीं है पाकिस्तान की मौजूदा रियासती स्ट्रक्चर के अंदर। वो अदारे जो हैं वो उस वक्त कायम किए गए थे जब अमेरिका बहादुर ने इस मुल्क के अंदर और इस मुल्क के अंदर आके बैठ के अफ़गानिस्तान के अंदर यलगार की थी, और उस वक्त अमेरिका का बयानिया 180 डिग्री पे इसी तरह घूमा था जिस तरह आज उसका बयानिया 180 डिग्री पे घूमा है। उस वक्त जो मुजाहिदीन थे वो दहशतगर्द करार पा गए थे, जो पाकिस्तान से जो थे उनका साथ देने वाले थे वो गद्दार करार पा गए थे रातों रात ही, क्योंकि अमेरिका ने बयानिया बना और अमेरिका के मेज़बान थे, अमेरिका ने हमें डॉलर दिखा दिए थे, तो अब हमने अमेरिकी मफादात के ऊपर चलना था। तो पाकिस्तान में अदारों के अंदर स्पेशल सेल, ये सेल, वो सेल, CTD फलाना, ये टमकाना, और इन सबको मीडिया एक्सेस से बाहर रखा गया। इनका कोई तर्जुमान नहीं है। आप उनसे नुक्ता नज़र लेने की कोशिश करेंगे ना तो उनका कोई तर्जुमान ही अवेलेबल नहीं है। आपको भारी आवाज़ में फ़ोन के ऊपर जो है वो धमकी तो दी जा सकती है, लेकिन आपको कोई नुक्ता नज़र नहीं दिया जा सकता। जनाब ये बंदा है, ये एक फैमिली है, ये बाहर बैठी रो रही है, ये कहते हैं CTD वाला हमारा बंदा उठा के ले आए हैं, तो आप बताइए। वो कहते हैं आप कौन होते हैं, आपने गायब होना है, ठीक है ये अच्छा। चूँकि वजूद ही इसलिए आया था, और उस वक्त चूँकि उस अदारे की ज़्यादा से ज़्यादा बिलिंग करनी सी, कुछ लोग अपनी नौकरियों से रिटायर हुए थे, उन्हें नई नौकरियों की ज़रूरत थी, तो वो यहाँ पे मलक रियाज वाली तनख्वाहों में आकर यहाँ पे सरकारी शोबे में जनाब मुसल्लत हो गए, और कोई उनको पूछ भी नहीं सकता कि आप कौन होते हैं, क्या तरबियत है आपकी, क्या इल्मी लियाकत है आपकी, ठीक है। लेकिन वो जिस तरह नैब के अंदर 60% लोग जो हैं वो उधर से आते
آتے ہیں, ٹھیک ہے, ریٹائرمنٹ کوئی ان کو پوچھ نہیں سکتا کہ بھائی جان تیرے پاس فائنینشیل انویسٹیگیشن کی لاجک کیا ہے, تیرے پاس علمی لیاقت کیا ہے, تنخواہ دار تو آدمی ہے, تم نے اسٹاک مارکیٹ میں 4 پیسے بھی انویسٹ نہیں کیے, نہ کبھی کوئی زندگی میں میوچل فنڈ خریدا ہے, اور اب تو کھربوں روپے کی انویسٹیگیشن کرے گا کہ ان کی منی لانڈرنگ ہو گئی یا یہ ہو گیا. لیکن یہ ہو رہا ہے جی ہمارے ملک میں. یہ ادارے اس لیے قائم کیے گئے تھے کہ اس وقت امریکہ بہادر کو اس معاشرے کو چپ کروانا تھا, رگڑا نکالنا تھا. وہ یو ٹرن لے رہا تھا, اس معاشرے کو یو ٹرن مروایا گیا. اب امریکہ بہادر پھر یو ٹرن مار گیا, اور یو ٹرن مار کے اس نے جا کے جپھی ڈال دی طالبان کو. کل تک جو دہشت گرد تھے وہ طالبان, جنہیں پاکستان کو افغانستان کو ڈیلیور کرنا تھا, جنہیں پاکستان میں افغانستان کے اندر امن ڈیلیور کرنا تھا, وہ ایک دم معاملہ الٹ ہو گیا. آپ دیکھیں نا, بہت سارے لوگ غائب ہو گئے نا جو کہتے تھے کہ پاکستان ڈیلیور کرے, پاکستان ڈیلیور کرے. وہ کہاں گئے؟ فوت ہو گئے نا, ان کی آئی ڈی سے غائب ہو گئی. زیادہ تر انڈیا سے چلتی تھی ہے, افغانستان کی آئی ڈیز انڈیا سے آپریٹ ہونی تھی. ان کے اندر زے کو جے بولنے والے بھی فیڈ بیک آئے ہوتے تھے, ہمیں پتہ نہیں ہے کہ کون کہاں سے کیا بول رہا ہے. تو خیر, تو وہ جناب اب غائب ہو گئے نا. امریکہ بہادر کی اپنی پولیس یو ٹرن مار گئی. وہ ان کے ساتھ معاہدے کر رہا ہے, یو ایس ایڈ کے ساتھ, اور وہ سارے ادارے امریکہ کے جا کے دوحہ کے اندر ان کے ساتھ معاہدے فرما رہے ہیں. تو اس طرح یو ٹرن جب مارا گیا نا جی پاکستان کے اندر, اب مسئلہ یہ ہے کہ صاحب آ گئے, انہوں نے ایک ادارہ بنوا لیا. کچھ دن تو امریکی پیسے دیتے رہے, تو گوڈی گوڈی سب کچھ چلتا رہا. یہاں سے جس کو چاہا اٹھا, جس کو چاہا غائب کر دیا, جس کو چاہا مسنگ پرسن بنا دیا. اب امریکی پیسے نہیں دے رہے جی. اب پیسے نہیں دے رہے تو وہ پیسے ہم نے تو لینے, کیونکہ ہم تو نوکری پہ ہوتا ہے, یہ تو ہمارا آفس ہے. تو وہ نوکری سے اس آفس کے لیے جب پیسے آتے ہیں یا کھینچے جاتے ہیں یا چھینے جاتے ہیں, عثمان بزدار جیسے ڈنگر بٹھا کے ان سے پیسے لیے جاتے ہیں, یا عمران خان جیسوں سے پیسے لیے جاتے ہیں, تو یہ اکانومی اس کو سسٹین نہیں کرتی. جب یہ اکانومی سسٹین نہیں کرتی تو پھر غصہ بہت آتا ہے ان کو کہ یہ سارے لوگ جو ہیں یہ نالائق ہیں, نااہل ہیں. تو پھر ان نالائق اور نااہلوں میں سے یہ پاکستان کے جو عوام ہیں ان میں سے اگر کوئی بولتا ہے مطیع اللہ جان, اور وہ کہتا ہے کہ جناب کچھ حساب کتاب تو دیں, آپ تو وہ ادارہ نہیں ہے نا, آپ تو وہاں سے ریٹائرڈ شدہ یہاں پہ دوبارہ سویلین ملازمت کے اندر آئے ہیں, تو کوئی حساب کتاب تو دیں. تو پھر مطیع اللہ جان وغیرہ کے جیسے لوگوں کا یہ والا حشر ہوتا ہے. تو اس لیے متی بھائی گھبرانا نہیں ہے. یہ ایک ٹراما ہے جی, مجھے تو سال لگ گیا تھا اس میں سے باہر نکلنے میں, لیکن ظاہر ہے کہ مطیع اللہ جان جو ہے وہ وہیں کا ہی تربیت یافتہ ہے, اور بقول اس کے دوستوں کے کہ وہ کہتا ہے کہ مجھے انہی کی تربیت کام آ رہی ہے میرے, کہ اپنے آپ کو نارملائز کیسے رکھنا ہے. تو وہ بالکل نارملائز ہے اور وہ آئے گا. لیکن یہ جو آئے ہیں نا اس وقت سوشل میڈیا کے اوپر دانت پیستے ہوئے, دانت نکوستے ہوئے, کتا جب اپنی دم جو ہے وہ اپنی پچھلی ٹانگوں میں دباتا ہے تو وہ دانت جو نکالتا ہے نا اس کو دانت نکوسنا کہتے ہیں. اس طرح کے لوگ جو سوشل میڈیا پہ آ کے دانت نکوس رہے ہیں نا, اب پتہ چلے گا نا کیا ہوتا ہے, اب پتہ چلے گا نا جہاں آ کے اس طرح بولتا ہے. یہ بیسیکلی ڈرپوک لوگ ہیں. ان میں 2 قسم کے لوگ ہوتے ہیں. ایک تو وہ ہوتے ہیں کہ جو نفرت کے مارے ہوئے ہوتے ہیں, جسے کسی بھی شخص کی اچیومنٹ اچھی نہیں لگتی, جنہیں گاڑی سڑک پہ جاتی ہوئی گاڑی جو ہے اس پہ غصہ چڑھ رہا ہوتا ہے کہ یہ اس کے پاس کیسے آ گئی, کیوں آ گئی. جنہیں اس بات کے اوپر بہت غصہ ہوتا ہے کہ یہ جو بڑا گھر بنا ہے اس کے پیچھے یقیناً کوئی جرم ہے, مطلب ہے, ہوتا بھی ہوگا, ہے یا نہیں ہے. انہوں نے ایک ہی بات, یہ وہ جو شخص ہیں جو نیگیٹو فرنزی میں چلے گئے ہوئے ہیں, یہ ذہنی مریض ہیں, ان کو نظر انداز کر دیا جائے, ان کی طرف دیکھا بھی نہ جائے. کیوں نہ دیکھا جائے وہ میں بالکل آخر میں کہوں گا. اور دوسرے اس میں ہوتے ہیں جو باقاعدہ ڈیوٹی کے اوپر ہوتے ہیں, جعلی آئی ڈی سے آ کے تو اس کے اوپر بکواس اور واہیات کرتے ہیں. دونوں کا علاج یہ ایک ہی ہے کہ ان کی طرف دیکھا ہی نہ جائے. قرآن پاک کے اندر اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اپنے ناپسندیدہ بندوں کے لیے سب سے بڑی وعید سناتا ہے کہ قیامت کے روز اللہ تعالیٰ ان کی طرف دیکھے گا بھی نہیں. یہ میرے خیال میں یا میری رائے میں یا جڑا میرا مبلغ علم ہے بہت بڑی وعید, یعنی کہ میں نے بہت سوچا اس کے اوپر کہ ان کو بالکل ہی نظر انداز مار دیا جائے گا. ایسے لوگوں کو نظر انداز ماریں, ٹھیک ہے, وہ ایک مینٹل ٹراما میں ہے, وہ اس ٹراما سے نکلے گا. ٹراما سے نکل کے جیسے ہی اس کے حالات اور اعصاب اس کو اجازت دیں گے وہ یقیناً دوبارہ آئے گا اس محاذ کے اوپر. لیکن فی الحال اس طرح کی باتوں سے پرہیز کیا جائے. اللہ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.